बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे इमरान खान से बात कहाँ फंसी, पीपल्स पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक, पीटीआई को तोड़ने की कोशिशें, कप्तान की कैद तन्हाई पर दरख्वास्त और आसिफ अली जरदारी की सदारत, डावाडोल, इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। आज अहम खबरें हैं, उसकी वजह ये है कि सबसे पहले हम बात करते हैं कि इमरान खान से बातचीत कहाँ फंसी, ये दावा किसका है। दावा एक मोतबर साफ़ी हैं जुनैद सलीम, जो उन्होंने दावा किया है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान से इस्टेब्लिशमेंट, नून और पीपल्स पार्टी तीनों बातचीत करना चाहती हैं। इन्हें 4 साल से बाद का तो अच्छी तरह बेहतर पता चल गया है कि नून लीग से हर चीज़ की तवक्को की जा सकती है सिवाय किसी किस्म की तरक्की के, और इस्टेब्लिशमेंट ने ख़ुद भी सब कुछ करके देख लिया है। इसलिए ये इमरान से बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन अपनी शराइत पर बातचीत करना चाहते हैं, ना कि इमरान खान की शराइत पर। तो इस पर तो बात क्लियर है कि इमरान खान इनकी शराइत पर बातचीत नहीं करना चाहते। इमरान खान ने इनकी शराइत पर बातचीत नहीं करनी। अगर इमरान खान ने इनकी शराइत पर बातचीत करनी होती तो इमरान खान ये 3 साल जेल में ना गुजारते और इमरान खान इतनी सख्त कैद तन्हाई ना गुजारते। ये वो सारी चीज़ें हैं जिसने सब कुछ अब बता दिया है कि ये कैसे होना है। उसकी वजह यह है कि इमरान खान किसी भी सूरत ना वो मियां नवाज शरीफ बनना चाहते हैं, ना वो आसिफ अली जरदारी बनना चाहते हैं। इमरान खान ने इस स्टेटस को तोड़ते हुए अपनी एक अलहदा पहचान बनाई और उसी पहचान को लेकर इमरान खान आगे चलना चाहते हैं। ये तो सबको नज़र आ रहा है। तो लिहाजा ये मामला फंस चुका है। और दूसरी जानिब 28वीं तरमीम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs को कैसे महफूज करेगी, ये एक बड़ा सवाल था आज, और जुनैद अकबर से ये सवाल किया गया। पीपल्स पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की इतलात है, ये दावा जुनैद अकबर का है। और फॉरवर्ड ब्लॉक की सूरत में याद रखें 2 तिहाई अक्सरियत तो मुमकिन नहीं होगी, तो 28वीं तरमीम करनी है तो कैसे मुमकिन होगी। इनकी कोशिश होगी कि PTI को तोड़े, और हमारे लोगों को ऑफर्स वगैरह की गई हैं। जुनैद अकबर ने इस बात का एतराफ़ किया है। तो ये वो सूरत हाल है कि 28वीं तरमीम करने के लिए अब जरदारी साहब भी कोशिश करेंगे कि वो कैसे बचें, लेकिन बचते हुए नज़र नहीं आ रहे। जब आप पहले किसी के हाथों इस्तेमाल हों तो बाद में ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि हमने इस्तेमाल नहीं होना तो आपको नहीं होने दिया जाएगा। आप इसी बात से अंदाज़ा लगा लें कि जब इन्होंने सिंध हाउस में मंडियां लगाईं, इन्होंने सब कुछ किया, और बिलावल का जो रवैया था वो इंतहाई तकब्बराना था। आज उसी जाल में खुद फंसते हुए नज़र आ रहे हैं कि अब इनकी पार्टी को भी तोड़ने की कोशिश की जाएगी, और ये अब दोनों पार्टियों की बारी आनी है। याद रखें, जब तक आप इस्तेमाल होते हैं आपको इस्तेमाल कर लिया जाता है, लेकिन अब सूरत हाल ऐसी नहीं है माशी तौर पर कि इनके फेस सामने रख कर कुछ शायद माशी तब्दीली आ जाए। तो माशी तब्दीली तो होती हुई नज़र नहीं आ रही, बल्कि दबाव बढ़ता जा रहा है। यहाँ तक कि आज तो ये भी मैंने एक जगह पर खबर देखी है कि 93,000 अरब का कर्जा, यानी 1 लाख अरब का कर्जा जो है वो हमारे सर पर चढ़ने जा रहा है। तो कैसे इनको साथ लेकर चला जाएगा, इस्टेब्लिशमेंट इस बात से भी परेशान है। और ये बहुत तजर्बाकारों की टीम है। और एक और ये भी अफवाहें आ रही हैं, ये भी अभी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि हो सकता है ज़ाकडार साहब को वज़ीर ख़जाना बनाया जाए, तो शायद वो कोई बेहतर कर लें। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि ये पहले भी ये सारे कुछ हरबे इस्तेमाल किए गए, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जो वो जिस हालत में छोड़ के गए मुल्क को, जिस तरह डॉलर को रोक कर रखा, ये हमारे सामने है। ये सारी चीज़ें फिर लॉन्ग टर्म नुकसान पहुंचाती हैं। तो यही वो सूरत हाल है। नज़र नहीं आ रहा कुछ, लेकिन इमरान खान की कैद तन्हाई के हवाले से अब दरख्वास्त दायर कर दी गई है। इमरान खान को अडयाला जेल में कैद तन्हाई में रखे जाने के इक़दाम के ख़िलाफ़ कानूनी और बुनियादी आईनी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करार देकर उनकी कैद तन्हाई ख़त्म करने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त, अलीमा खान ने भाई की जेल में कैद तन्हाई ख़त्म करने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसमें क्या फ़ैसला करती है ये तो पहले से ही पता चल रहा है। हाई कोर्ट का फ़ैसला जो है एक जेल सुप्रिटेंडेंट नहीं मानता। ये जेल मैनुअल जो सारा है ये हाई कोर्ट ने, मुलाकातों का सिस्टम, ये सब कुछ अप्रूव था, तो क्या कर लिया। तो लिहाजा इस सिस्टम से 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम होने के बाद कोई तवक्को नहीं की जा सकती। ये है कि दीवार के साथ
سر کھٹکھٹایا جا رہا ہے، سر باندھا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ یہ معاملہ کیا جا سکے. لیکن دوسری جانب محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں کہ دنیا میں کسی کے لیے چاہے اس نے سینکڑوں قتل کیوں نہ کیے ہوں، چاہے وہ دنیا کا سب سے بڑا اسمگلر ہو، چاہے اس نے دنیا کی بدکاریاں کی ہوں، لیکن آج تک کسی کے لیے یہ نہیں ہوا کہ اس کے گھر والوں پر ملاقات کی پابندی ہو. عمران خان کا کیا کام؟ ایک سابق وزیر اعظم نہ صحیح ایک اچھا کرکٹر رہ چکا ہے، نہ صحیح پاکستان کا سٹیزن تو ہے، ان سے ملاقات پر پابندی کس بنیاد پر؟ یہ سوالات اب محمود خان اچکزئی نے بھی اٹھائے اور انہوں نے کہا کہ حالات بغاوت کے بعد کے بھی پکے ہیں اور حالات مزید مرد آباد زندہ باد کے بھی پکے ہیں، حالات خانہ جنگی کے بھی پکے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہمیں صرف یہ ڈر ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر عوام سڑکوں پر لے آئے تو پاکستان کوئی سہ سکے گا یہ نہیں، اس نتیجے میں کیا ہوگا اس کا ہم سب کو ڈر ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں عوام کو ہم سڑکوں پر لے آئیں تو پاکستان یہ سہ سکے گا یا نہیں سہ سکے گا. مجھے یہ بتائیں کہ پچھلے 4 سال سے جو پاکستانی عوام کے ساتھ ہو رہا ہے کیا وہ عوام سہ پا رہی ہے؟ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. ابھی تو 3 دن پہلے خبر چلی ہے کہ ایک رکشہ ڈرائیور نے چلان کرنے پر جو ہے وہ خودکشی کر لی اپنے بیوی بچوں سمیت. تو یہ کیا المیہ نہیں ہے؟ تو محمود خان اچکزئی کون سی بات کر رہے ہیں؟ یہ نظام آپ کو کسی صورت نہیں ایسے چلنے دے گا، کسی صورت یہ نظام کسی حوالے سے بھی بہتر نہیں ہوگا. اور انہوں نے کہا محمود خان اچکزئی نے کہ ہم مجرم سمجھتے ہیں شہباز شریف کو، ہم مجرم سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی کو، ہم مجرم سمجھتے ہیں اور اس پارٹی کو جس نے 25ویں ترمیم میں ووٹ دیا اور آپ کے ووٹ کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا تھا. اس گھر کو آگ لگ گئی، اس گھر کے چراغ سے آپ نے عدلیہ کے پر کاٹ دیے، آپ نے اپنی میڈیا پر پابندی لگا دی، آپ نے پارلیمنٹ کو کمزور کیا. اس کا نتیجہ اب آپ کے خلاف جائے گا. زرداری صاحب ہو سکتا ہے آپ صدر نہ رہیں، یہ محمود خان اچکزئی نے بھی اس میں عندیہ دیا ہے اور زرداری صاحب پوری کوشش کر رہے ہیں. لیکن مجھے نہیں لگتا اگر نظام نے یہ فیصلہ کر لیا تو یہ اتنی دیر ٹک پائیں گے، کیونکہ آپ کے سامنے ہے نیب حرکت میں آ چکا ہے. باقی بھی منیب فروغ نے بھی یہ بات کہی ہے کہ ایسی اپنا 28ویں ترمیم میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گورنر راج کی جو اجازت ہے وہ آئینی عدالت دے، تو آئینی عدالت یہ کہہ کر دے دے گی کہ حالات جو ہیں وہ نازک موڑ سے ملک گزر رہا ہے. تو یہ نازک موڑ جو ہے نا یہ کبھی نہیں ختم ہوا پاکستان کا، کیونکہ ہمیں حکمران ہی ایسے ملے. ان کا نازک موڑ نہیں ختم ہوا، لیکن ان کی جائیدادیں، ان کے بچے، اشرافیہ وہ ترقی سے ترقی کرتی چلی گئی ہے اور پاکستانی عوام پستی چلی جا رہی ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب ہو سکتا ہے آپ وزیر اعظم نہ رہیں، کیونکہ آپ نے بھی ایک غلط تالاب میں پانی ڈال دیا ہے اور یہ ابھی بھی وقت ہے، مہربانی کریں. یعنی کہ محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ ان کے ترلے منتے کر رہے ہیں، جبکہ سیاستدان کا کام یہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ کو کوئی چیز نظر نہ آئے تو آپ کو عوام کے پاس جانا چاہیے. اپوزیشن اچھی نہیں کر پائی، پی ٹی آئی بھی اور محمود خان اچکزئی جن کو نامزد کیا گیا وہ بھی ابھی تک کسی قسم کی امیدوں پر پورا نہیں اترے. اور آئندہ آنے والے دنوں میں 28ویں ترمیم، پھر 29ویں ترمیم، پھر اس کے بعد سارا کچومر ہی کچومر ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہی کوئی معجزہ کر دے تو کر دے، نہ تو عوام سے اس طرح کی کوئی اپنا نظر آ رہی ہے کہ اپنے حقوق کے لیے کوئی آواز بلند کر سکیں یہ. اور اگر کوئی کرتا بھی ہے تو وہ اس کو جو ہے نشان عبرت بنا دیا جاتا ہے. یہاں پر تو ججز کو نشان عبرت بنا دیا گیا تو باقی کس کھیت کی مولی ہیں سارے. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے کہ اس میں ججز بھی جب وقت قیام تھا اس وقت جو ہے وہ سجدے میں گرے تھے. تو اسی طرح یہ اب بھی ہمارا یہی مسئلہ ہے کہ ٹائمنگ جو ہے ہماری انتہائی بوگس ہے اور ہم اپنی ٹائمنگ کے حساب سے احتجاج یا اس پر آواز نہیں بلند کرتے. تو اللہ تعالیٰ بھی اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جس کو نہ ہو اپنی حالت بدلنے کا خیال. اجتماعیت کے ساتھ ہی فیصلے ہوتے ہیں، اجتماعیت کے ساتھ ہی رخ بدلتے ہیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے اندر جو ہے ایز اے پاکستانی ہونے کے ناطے ہم تقسیم ہیں. کوئی بلوچ ہے، کوئی بلوچی میں تقسیم ہے، کوئی سندھی میں تقسیم ہے، کوئی پنجابی میں تقسیم ہے، کوئی پختون میں تقسیم ہے. اور کچھ نہ ہو تو مذہبی بنیادوں پر بھی تقسیم ہے. کوئی شیعہ ہے،
کوئی اہل تشیع ہے، کوئی اہل سنت ہے، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی کچھ ہے. ہم میں ایک جب تک معاملات نہیں بنیں گے اس وقت تک ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. آپ کے سامنے مثال ہے ایران کی کہ ان پر دشمن نے کاری وار کیا تو وہ پوری قوم اکٹھی ہو گئی. ان کے لاکھ اختلافات ہوں گے لیکن انہوں نے ایک قوم ہو کر ثابت کیا کہ ہم کھڑے ہیں. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت دیں. اللہ حافظ.